ناظرین، استقبال ہے آپ کا آپ کے ہی چینل پر۔ دوستو، آج تو ہم مرکز مسجد لوکردن میں آئے ہوئے ہیں، اور جو پیچھے سے جو پنڈال ٹائپ دکھائی دے رہا ہے، اس کے اندر تو اعتکاف کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں کچھ لوگ، کیونکہ آج سے تو اعتکاف کیا جاتا ہے، رمضان کا آخری عشر چل رہا ہے، اور آج ہے تو 21ویں شب ہے، اور آج ہے تو شب قدر کی تلاش کی جاتی ہے 21, 23, 25, 27 کو اور 29 کو، یہ 5 راتوں میں شب قدر کی تلاش کی جاتی ہے۔ دوستو، آپ سبھی سے گزارش ہے کہ ان اعتکاف کرنے والوں کے حق میں دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور سبھی عالم اسلام کو اپنی رحمت سے نوازے، اور انڈیا میں امن و شانتی بنائے رکھے، آمین۔ دوستو، آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آپ بھی اپنی اپنی مساجدوں میں اعتکاف کرنے کی کوشش کریں۔ تو ٹھیک ہے دوستو، میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں کوئی نئی جانکاری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اور آپ کی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔